بانگڑ میں بھی کشمیریوں سے سارے یکجہتی کے لیے ضلع انتظامیہ اور مذہبی جماعتوں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے عبد الرحمان خاص کے لیے. جی عبد الرحمان, ملک کی طرح آج کشمیر کے یوم یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی جا رہی ہیں, تو اس حوالے سے ہمارے ساتھ یہاں پر ضلع ایڈمنسٹریٹر ڈپٹی کمشنر نثار احمد محمود موجود ہیں, مجھ سے بات کریں. سر کیا کہیں گے آج کشمیر کی یکجہتی کے حوالے سے؟ انڈیا چاہے کتنے بھی ظلم لاگو کرے پھر بھی ان کا آواز نہیں دبایا جا سکتا, اور کشمیر کے ساتھ ہم پاکستانی ہر سطح پہ ان کے ساتھ رہیں گے. پاکستانی پرچم ویسے بھی لہراتا رہے, سرکاری بلڈنگ پہ پاکستانی پرچم لہرائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, اور کشمیر بنے گا پاکستان. جی بالکل, یہاں پر آپ نے نوجوانوں کی باتیں سنی ہے, ان کا کہنا ہے کہ کل بھی کشمیر پاکستان کا تھا اور آنے والے وقت میں بھی کشمیر پاکستان کا ہوگا. بہت شکریہ عبد الرحمان خاص کے لیے تفصیلات.